نگران شورا نے بروز اتوار سنت و بھرا بیان فرماتے ہوئے مدنی پھولوں سے نوازا۔ آپ کے بیان کا موضوع تھا عذاب کیسے ٹلا۔ آپ کا سنت و بھرا یہ بیان مدنی چینل پر براہ راست ٹیلی کاسٹ کیا گیا۔ چند منتخب مدنی پھولوں کے اقتباس سے آئیے پاتے ہیں ضیاء۔ پچھلے دنوں ہمارے ملک پاکستان میں، ہند میں، ہند کے بعد علاقوں میں، کچھ افغانستان کی طرف بھی زبردست زلزلہ آیا۔ یہ زلزلے کی جو شدت تھی وہ بہت زیادہ تھی۔ بہت کچھ سائنسی حوالے سے اس کے اسباب بیان کیے جا رہے ہیں، اور ایک طبقہ ہے جو لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرا رہا ہے۔ اس طرح کے واقعات کو کوئی شخص بھی تعین نہیں کر سکتا کہ یہ عذاب ہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان اور حدیثوں کے خلاصوں میں یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ کسی طرح بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ سائنس کی ایک اپنی ایجاد ہے، سائنس کی ایک اپنی لاجک ہے، اور سائنس کی اپنی لاجک کا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ تھوڑے عرصے کے بعد کوئی نیا سائنسدان آتا ہے، وہ پچھلے سائنسدان کی ساری تحقیق کو وہ رد کر دیتا ہے۔ تو مسلمان کو چاہیے کہ وہ محض سائنسی نظریات پر اپنا یقین اور اپنا ذہن نہ جمائے۔ زمین اور آسمان میں غور کرنے کی دعوت تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ خود عطا فرماتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی یاد کرتے ہیں کھڑے اور بیٹھے اور کروٹ پر لیٹے، اور آسمان اور زمین کی پیدائش میں غور کرتے ہیں، آسمان اور زمین کی پیدائش میں غور کرتے ہیں، یہ رات اور دن کی بدلیاں، ان سب میں غور و فکر کرنے، زمین میں سیر کرو، اللہ تعالیٰ کی نشانیاں دیکھو، اس طرح کے مضامین ہمارا دین، ہمارا اسلام، ہمارا قرآن، ہماری حدیثیں یہ ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر واقعات بیان کیے، ارشادات عطا فرمائے کہ ہم اس پہ غور کریں۔ اچھا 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 یہ ہے، اچھا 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 یہ ہے، ارے خدا کے بندو ڈرو، زمین ہلی ہے یار۔ اور ہمارے علماء نے یہ بات سراحت کی، اعلیٰ حضرت نے بھی سراحت کی، کوئی مانے نہ مانے اس کی مرضی ہے نا، کہ زلزلے کا سبب بندوں کے گناہ ہیں۔ جناب یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ پگھل گیا، پھسل گیا، اب جو بھی اسباب کہہ دے، اصل تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تبھی ہوا نا۔ زلزلہ ڈرانے کے لیے آیا، تم اب زلزلے سے نہیں ڈرتے تو اب کس چیز سے ڈرو گے؟ کیا ہم اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور دعائیں نہیں مانگیں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب سے، اس کے قہر سے اس کی پناہ نہیں مانگیں گے؟ ہم اس کی نافرمانی پہ نافرمانیاں کیے چلے جائیں، اور ہم پھر اس کے الگ الگ فلسفے بناتے چلے جائیں۔ علماء، مفتیان اسلام، علماء ربانیین، خائفین جو واقعی خدا کا خوف رکھتے ہیں، ان کی باتیں سنو، یہ ڈرائیں گے تم کو خدا کے خوف سے۔ ڈرے وہ بھی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جب ان کو عذاب پکڑے تو تمہیں بھی پکڑے۔ اس سمیع بے بصیر، ہماری توبہ قبول کر، ہمیں سچی توبہ کی توفیق دے۔ گناہگار ضرور ہے، تیرے نافرمان ضرور ہے، مگر تیرے باغی نہیں ہے۔ اے بندوں پر رحم و کرم فرمانے والے، حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ قبول کرنے والے، ان سے عذاب ڈالنے والے، غزوہ بدر میں مسلمانوں کی مدد کرنے والے، غزوہ احزاب میں مسلمانوں کی مدد فرمانے والے، تیرے قہر و غضب سے تیری ہی پناہ چاہتے ہیں، پناہ عطا کر۔